تجھے کیا بتاؤں میں رازداں سوال ہے جان جانا دلہن کا تو دل دیوانہ لگتا ہے
شهادت اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد پنجم کلمہ استغفار استغفر الله ربي من كل ذنب اذنبته عمدا او خطا سرا او على نيه واتوب اليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه وأركانه إقرار باللسان بالقلب آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت اب خود دیکھا لیتا ہوں سماعت سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء عظيما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس بي او كما قال صدق الله العظيم پل بھر میں کیسے بدلتے ہیں پل بھر میں کیسے بدلتے ہیں رشتے اب تو ہر اپنا بیگانا لگتا ہے کسی کے کان میں ہیرا کسی کے ہاتھ میں ہیرا ہمیں ہیرو سے کیا مطلب ہمارا یار ہے ہیرا دولے کا سہرا جو آنا لگتا ہے سات پھیروں سے بندھا جنموں کا یہ بندھن سات پھیروں سے بندھا جنموں کا یہ بندھن سات پھیروں سے بندھا جنموں کا یہ بندھن پھیروں سے بندھا جنموں کا یہ بندھن پیار سے جوڑا ہے رب نے پریت کا دامن پیار سے جوڑا ہے رب نے پریت کا دامن پیار سے جوڑا ہے رب نے پریت کا دامن ہے نہیں رسمیں نہیں قسمیں نہیں الجھن ہو جو ہے خاموش لیکن کہہ رہی دھڑکن ہو جو ہے خاموش لیکن کہہ رہی دھڑکن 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 دھڑکن
धड़कन मेरी धड़कन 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 मेरी धड़कन मुश्किल दामन को छुड़ाना लगता है ओ, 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 मुश्किल दामन को छुड़ाना लगता है दुल्हन का तो दिल निभाना लगता है ओ, ओ, मुश्किल दामन को छुड़ाना दुल्हन का तो दिल निभाना मुश्किल दामन को छुड़ाना लगता है दुल्हन का तो दिल निभाना लगता है ولكن يجب ان يكون هناك
کو دیا کہ آپ کو قبول کیا پڑھ کے الحمد جو نو شاہ کے باندھا سہرا پڑھ کے الحمد جو نو شاہ کے باندھا سہرا پڑھ کے الحمد جو نو شاہ کے باندھا سہرا بن گیا گلشن بن گیا گلشن جنت کا نظارہ شہرا بن گیا گلشن توڑ کر شہر کی دادی دادا نے بلائیں لے لی دادی دادا نے بلا ہے لے لی دادی دادا نے دوڑ کر شہرے کی دادی دادا نے بلائیں لے لی کبھی چوما کبھی پوتے کے جو باندھا سہرا دوڑ کر شہرے کی مامو مومانی نے بلائے لے لی ارے کبھی جوما کبھی بھانجے کے جو باندھا سہرا مشکل میری حیات کی آسان ہو گئی میں کیسے بھول جاؤں تجھے اے میرے خواجہ تیرے کرم سے دنیا میں پہچان ہو گئی میرے خواجہ تم پہچان ہو گئی میرے خواجہ سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا یا اللہ یا رحمان یا رحیم اس نکاح کی تقریب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما دے پروردگار عالم جو سنت رسول ادا کی گئی ہے یا اللہ اس کو اپنی مقدس بارگاہ میں قبول عطا فرما دے دلہا دلہن کے درمیان ماں بہن خوب محبت عطا فرما دے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ
جب دمِ غافسی و یا اللہ لب پہ و لا الہ الا اللہ محمد رسول تیرے کرم کی بات ہے خواجہ تیرے کرم کی بات ہے خواجہ میری کیا اوقات ہے خواجہ میری کیا اوقات ہے خواجہ میری کیا اوقات ہے خواجہ تجھ سے ہے میری اتنی گزارش تجھ سے ہے میری اتنی گزارش مجھ پہ کرم کی یوں ہی رہے بارش مجھ پہ کرم کی یوں ہی رہے بارش لاج تمہارے ہاتھ ہے خواجہ لاج تمہارے ہاتھ ہے خواجہ اے میری کیا اوقات ہے خواجہ لاج تمہارے ہاتھ ہے خواجہ میری کیا اوقات ہے خواجہ تیری نظر جو مجھ پہ مہربان ہو گئی اس ذرہ نوازی کے تو لائق نہیں تھا میں نوازی کے تو لائق نہیں تھا میں تم نے میرے نصیب کو معمور کر دیا تم نے میرے نصیب کو معمور کر دیا تم نے میرے نصیب کو معمور کر دیا کل تک تو میرے نام سے واقف نہ تھا کوئی کل تک تو میرے نام سے واقف نہ تھا کوئی تیرے کرم نے دنیا میں مشہور کر دیا میرے خواجہ سندر مکھ دکھلا جا اے سندر مکھ دکھلا جا ایک بار سے ہی تو سہارا میں آجا میرے خواجہ آجا میرے خواجہ آجا میرے خواجہ آجا میرے خواجہ آجا میرے سرکار کرپا کیجو درشن دیجو راجن کے مہارا میں تو تورے دامن ملا صلاة التسليم من قصر
وتوب علينا انك انت التواب الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى في شأن حبيبه الكريم: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا وصحبنا وحبيبنا ورسولنا مولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. صلاه وسلام عليك يا رسول الله. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وقاتل رزقه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وأولياء أمته وعلماء ملته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت. ما هو بكار राजन के महारा मैं तो तोरे दामन मलागी सरकार मैं तो तोरे दामन मलागी माल दौलत की तमन्ना न मुझे शोहरत की कुछ भी दे दे ए मेरे ख्वाजा कुछ भी दे दे तेरी चौखट का उतारा करके कुछ भी दे दे तेरी चौखट का उतारा करके कुछ भी दे दे तेरी चौखट का उतारा कुछ भी दे दे तेरी चौखट का उतारा कुछ भी दे दे mere khwaja kuch bhi de de ابروے خمدار سے آگے نہ گئے ہم تو مٹ کر بھی درے یار سے آگے نہ گئے بلہوس جھولیاں لے لے کے بھٹکتے ہی پھرے ہم کبھی صابری دربار کے آگے صابري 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 ص
محبت تیری خواجا ہندلولی لے کے دل میں یہ غم کا پیام آئے ہیں اب تو للہ نظر کرم کیجئے اب تو للہ نظر کرم کیجئے ترجمة نانسي قنقر
ایک شب میں میرے خواجہ میرے خواجہ میرے خواجہ تیرے گنبد کا نظارہ کر دے میرے خواجہ تیرے گنبد کا نظارہ کر دے میرے خواجہ تیرے گنبد کا نظارہ کر دے میرے خواجہ تیرے گنبد کا نظارہ میرے خواجہ
ممبر اکرام ترکیا جی آگئے ان کا سواگت کر رہے ہیں نورانی جلوہ دیکھو تم خواجہ کی ہستی میں इसके बाद अब्दुल सलाम सलो मोहम्मद इब्राहिम जी देखा तैयार है तैयार रहने का बोला है मैंने سلام بھائی کا مہرہ یہاں لیاؤ سلام بھائی بیکا ان کا مہرہ یہاں لیاؤ یہ اشرف بھائی کنوار کی طرف سے سلام بھائی بیکا کو مہرہ دینے جا رہا ہے محمد سلیم سنوک عبدالرحیم پکڑ بھائی جی ان کا مہرہ یہاں پہنچا دو مہرہ لے آؤ سلیم بھائی سلیم بھائی کا مہرہ اسٹیج پہ آ گیا ہے اور یہ پہنا جا رہا ہے اور ان کی سب کتاب ہے سب کتاب پکڑنے آیا ممتاز بہن کو ادھر مہرہ پہنایا جائے ممتاز بہن کو مہرہ پہنایا جائے دس نمبر پہ ان کا نمبر ہے شرفالدین جی قاسم جی پھوار یہ اسٹیج پہ آ گئے ان کا مہینہ پہنچاؤ شرف بڑے جو مہینہ پہنچا اڑے سے ذرا حروم اسحاق کی پارٹی کی طرف سے مہرا آیا ہے اور ان کے بچے عزیز صاحب کا مہرا ہے جناب ذاکر صاحب لائے ہیں انیس صاحب پھوار دیوانہ ساؤنڈ والے ان کی طرف سے یہ مہرہ پہنایا جا رہا ہے اسٹیج پہ ہے
ميلاد ما يوانيت أبنى يوانيت سند کے لیے آزاد محمد محمد سلیم جی ترکیا سند کے لیے محمد حنیف محمد وزیر جی باقی سبحان اللہ تیرے طریقت حضرت علامہ مولانا شیخ نواز اکیل اختر القادری صاحب کی یہ سوچ تھی اس طرح کی اجتماعی شادیاں ہوں قوم کے لوگوں کا پیسہ بچے قوم کے لوگوں کا وقت بچے اور بہتر انتظام ہوگا اور آپ ایسی دعائیں ہم اس حال سے اپیل کرتے ہیں کہ ایسی دعائیں ہمارے حق میں کریں کمیٹی والوں کو اور اہل کپاسن والوں کو دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور
دعا کرتا ہوں کہ مولا تبارک و تعالی ہمیشہ ان کو اسی طریقے سے قوم کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی خدمتوں کو رب تبارک و تعالی اپنی بارگاہ کے اندر قبول عطا فرمائے اور جو لوگ ان کے دست و بازو بنے مولا تبارک و تعالی ان کو بھی اس کار خیر کی برکتوں سے مالا مال عطا فرمائے دین و دنیا کی برکتیں ان سبھی کو عطا فرمائے اور اسی طریقے سے قوم کی خدمت کا جذبہ ہر ایک مسلمان کے اندر بیدار عطا فرمائے اور اتفاق اور اتحاد کے ساتھ میں ان کے دست و بازو بن کر کے رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دین اسلام اسی طریقے سے قوم کی خدمت کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے اور ان کی اور ان کے ساتھ جو بھی لوگ اس میں شامل ہوئے ان سب کو ان خدمتوں کا رب تبارک و تعالیٰ دنیا میں اور آخرت میں بہتر صلہ عطا فرمائے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تعالیٰ جس بھائی نے بہنوں نے کمیٹی کے ساتھ جو خدمت انجام دیا ان سبھی بھائیوں کو کمیٹی کی طرف سے اور پنچ ممبران کی طرف سے بہت بہت شکریہ اور بدائی اور اللہ آپ کو اس جگہ پہ قائم رکھے اور ایمان بھی تازہ رکھے اور ایک ساتھ دین اسلام کی خدمت کریں اور ہم سب مل جل کریں محبت کریں خدا حافظ